تمنا میں تمہیں خود ہم سجائے کیسے ہیں صاحب آئی ہوپ سارے ٹھیک ہوں گے آج ہم جا رہے ہیں کوالی نائٹ پہ قسط یونیورسٹی کی بتائیں آج کیسا لگ رہا ہے آج میں نے اتنے ٹائم بعد کرتا شلوار پہنی ہے میں پاکستان میں ہی آگے پہنتا ہوں سوچنا ہے گائز کیا ہو رہا ہے آج کا سب رستے میں لگتا رات تو ہو جائے گی ادھر رش بھی بہت زیادہ ہے ایک تو رش میں بہت اندھی پائی ہوئی ہے رکو ذرا صبر کرو یہ گائز ابھی ہم جا رہے ہیں رستے میں اور یہ رستہ بھی ٹوٹا ہوا ہے اور کافی لیٹ ہو گیا ہے Thank you.
गाइस इस वीडियो को एंड करते हैं। इधर ठंड बहुत है, बस अभी हम निकलने लगे हैं और मिलते हैं अलग से लोग में।